बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम सय्यिदिना व नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। प्रोग्राम सुबह वतन के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद आतिफ इलियास। नाज़रीन, बाबरकत महीने में है जिसे शहरुल्लाहिल मुहर्रम कहा जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने का ज़िक्र किया तो इसे अल्लाह की तरफ मंसूब किया। किसी दूसरे महीने को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ मंसूब नहीं किया। फरमाया ये शहरुल्लाह है, अल्लाह का महीना है। इसकी ये फ़जीलत बहुत ज़्यादा है कि इसे अल्लाह के नाम के साथ जोड़ा गया है। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने के रोज़ों के हवाले से बहुत ज़्यादा एहतमाम किया करते थे। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है अफ़ज़लुस्सियामी बअद रमज़ान शहरुल्लाहिल मुहर्रम। रमज़ान के बाद अफजल तरीन रोज़े मुहर्रमुल हराम यानी मुहर्रम के बाबरकत महीने के रोज़े हैं, और इसमें आशूरा के दिन का रोज़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी रखा, सहाबा किराम को भी इसे रखने की तलक़ीन की, और फिर अपनी आखिरी उम्र में फ़रमाया लइन बक़ीतु इला क़ाबिल लअसूमन्न अत्तासिअ, अगर मैं अगले साल तक ज़िंदा रहा तो मैं 9वें दिन का रोज़ा भी रखूँगा। इसलिए अहले इल्म कहते हैं कि 9वें और 10वें दिन का रोज़ा रखना मसनून है, और इसकी फ़जीलत ये है कि अल्लाह इसकी वजह से 1 साल के गुनाह माफ़ फरमा देता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अहतसिबु अलल्लाह अन युकफ़िर अस्सनत अल्लती क़ब्लह, मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि इस रोज़े की वजह से अल्लाह मेरे पिछले साल के गुनाह माफ़ फरमा देगा। नाज़रीन, सुबह वतन में आपको फिर से खुश आमदीद कहता हूँ, और मैं अपने मेहमानों का तारुफ़ भी आपके साथ करा देता हूँ। मेरे मेहमान किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब। आप फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी हैं और एक अरसे से हदीस और शरई उलूम की तदरीस कर रहे हैं और PhD स्कॉलर हैं। रोज़ाना आपकी उनसे मुलाकात होती है और आपकी जानी पहचानी और महबूब पर्सनैलिटी हैं। वेलकम टू द शो भट्टी साहब। खैरियत से हैं मुफ्ती साहब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अपने प्रोग्राम को हम शुरू करते हुए कलाम पाक से शुरू करते हैं, और आज आप ही मौजूद हैं तो आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप तिलावत कलाम पाक से इस शो का आगाज़ करें। जज़ाकल्लाह खैरन। वैसे तो हमारे नाज़रीन को पता कि तिलावत मैं भी कभी कभी कर देता हूँ, लेकिन मेरा ख़्याल है कि आज हमारे एंकर साहब जो हैं वो माशाअल्लाह क़िराअत सब आशरा के कारी हैं, जामिया उम्मुल क़ुरा मक्का यूनिवर्सिटी के फ़ाज़िल हैं। तो मेरा ख़्याल है कि आज मौका आपको देना चाहिए, आप ही तिलावत फरमाएँ तो बेहतरीन हो जाएगा इंशाअल्लाह हमारे नाज़रीन के लिए। जज़ाकल्लाह खैर। आप अपनी खूबसूरत आवाज़ में ज़रा तिलावत सुनाएं ना, लोगों को पता चले कि एंकर ऐसे भी होते हैं। अल्लाहु अकबर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तअलमून फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरू ली वला तकफुरून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून।
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ بٹی صاحب اللہ مزید فضل، اللہ جزاک تعالیٰ اللہ اور خیر۔ مزید برکت دیجیے آپ کو۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔ پروگرام کے اندر جو تلاوت کلام پاک کی گئی ہے، اس کے حوالے سے جو مختصر خلاصہ ہے وہ تو پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ عاطف بھائی، ان آیات کے اندر اللہ رب العزت نے بڑی خوبصورت تعلیمات دی ہیں ہمیں۔ جی، پہلا حکم تو یہ ہوا کہ مجھے یاد رکھو، بھولنا نہیں مجھے۔ فاذکرونی اذکرکم، اللہ کہ میرے بندو مجھے یاد رکھو گے تو میں بھی اپنی رحمتوں کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ، عنایات کے ساتھ تمہیں یاد رکھوں گا۔ صحیح۔ واشکروا لی ولا تکفروا، اور میرے شکر گزار رہنا، نہ شکری نہ کر بیٹھنا، کیونکہ ناشکری ایک ایسا بڑا جرم ہے کہ جس پر اللہ بہت جلدی پکڑ لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شکر گزار بنائے۔ اس کے بعد دوسرا رول اس سے بھی زیادہ شاندار ہے، فرمایا وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ مشکل میں ہو، تنگی میں ہو، بیماری لمبی ہو گئی ہے تو اپنے رب سے مدد لے لو، نماز پڑھ کے اور صبر کر کے۔ واویلا نہیں کرنا، رونا چیخنا نہیں ہے، بلکہ صبر حوصلے کے ساتھ اور 2 نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کریں تو اللہ اپنی رحمتوں سے نواز دیتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے مومنوں کو مزید تسلی دیتے ہوئے کیا کہا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، کہ یہ انٹرنیشنل رول ہے اللہ کا کہ جو بھی اس کائنات میں آیا ہے جی، اس کا امتحان ضرور ہوگا۔ اللہ اکبر۔ انبیاء کرام جو کائنات کے افضل ترین، بلکہ افضل ترینوں میں سے بھی سید المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمنہ کے لال بھی اس قاعدے سے مستثنا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کا بھی امتحان لیا اور سخت سے سخت امتحان لیا ہے، اور اپنے خلیل ابراہیم کے بھی امتحانات لیے۔ جب وہ امتحانات میں پاس ہوئے تو پھر اپنی عنایات کی بارش برسا دی۔ تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی مشکلات سے لبریز ہے۔ ایسا ہی ہے، کوئی لمحہ، کوئی موقع ایسا نہیں جس وقت آپ اللہ کی یاد میں مشغول نہ ہوں۔ بلکہ اشد الناس بلاء اشد الناس ابتلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، اللہ کہ جتنا کسی کا ایمان مضبوط ہوتا ہے اتنی اس کے اوپر امتحان کی سختی بھی زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ تو ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں، جو کمزور سٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا، ان کو ٹیچر بھی کہتا ہے یار تھوڑا سا گزارو ان کو۔ تو اللہ تعالیٰ رب العزت جو ہے وہ بھی اپنے مومن بندوں کا امتحان سخت لیتا ہے۔ کیوں؟ ان کے درجات بھی تو بہت بلند ہے۔ جب وہ مومن صبر کرتا ہے، حوصلہ کرتا ہے، اپنے رب سے التجائیں کرتا ہے تو رب درجات میں بلندیاں دے دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آخر میں یہی تو فرمایا ہے کہ وہ جو صبر کرتے ہیں ان کے لیے بشر الصابرین، صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ ان پر اللہ کی رحمتیں بھی ہوں گی، عنایات بھی ہوں گے، انعامات بھی ہوں گے، اور ہدایت یافتہ بھی وہی ہیں جو اپنے رب کے امتحان لینے پر صبر کر جائیں اور نعمتیں ملیں تو شکر کر جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صابر اور شاکر لوگوں میں شامل اور یہ انا للہ و انا الیہ راجعون کا جو ذکر کیا یہاں پہ، اللہ کہ یہ جو الفاظ ہیں جو مسلمان کی زبان پہ یہ آنے چاہیے، فوری طور پر اللہ کی رضا پر راضی ہونے کے کلمات ہیں کہ میرے رب کی طرف سے یہ مشکل آئی ہے، یہ مصیبت آئی ہے، وہی دور کرے گا، وہی ٹالے گا، وہی صبر اور حوصلہ دے گا، اور اپنا تعلق فوراً رب کے ساتھ جوڑ لیتا ہے بندہ، تو پھر اللہ کی نایات آتی ہے، اس کی رحمتیں آتی ہیں۔ مفتی صاحب ہم ان کو ادا کرتے ہیں لیکن ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ ان کا معنی کیا ہے۔ ہاں، انا للہ، انا للہ، کہ ہم بھی اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف ہی جانا ہے۔ تو یہ اپنا تعلق بندہ شو کرتا ہے کہ میں اپنے رب کا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خاتون کو دیکھا جو ایک قبر پر دور قطار رو رہی تھی، تو آپ نے اس کو فرمایا اتق اللہ واصبری، اللہ سے ڈرو اور صبر کرو۔ تو آگے وہ بیچاری غم زدہ بھی تھی،
پریشان بھی تھی، تو اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس غم کی کیفیت میں پہچانا ہی نہیں. تو وہ کہنے لگی آپ جائیں، اگر آپ کو یہ مصیبت آئی ہوتی تو پتہ چلتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے آ گئے. کسی نے اس کو بتایا بلی مانا تجھے پتہ بھی ہے تو نے یہ جواب کس ہستی کو دیا ہے؟ تو پھر وہ بھاگی اور آ کر کہتی اللہ کے رسول میں صبر کرتی ہوں. آپ نے فرمایا نہیں، اب نہیں صبر، انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، جب مشکل آ کے چوٹ لگاتی ہے، صدمہ پہنچتا ہے، اس وقت کہو انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ ہے اصل صبر. اور اگر کوئی بندہ یہ صبر کر جائے تو اللہ رب العزت اپنی رحمتوں سے نوازتے بھی بہت ہیں. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں جب ابو سلمہ فوت ہوئے تو ان جیسا نوجوان، ان جیسا محبت کرنے والا خامد، ان جیسا خیر خواہ تو دنیا میں تھا ہی کوئی نہیں. تو کہنے لگی میں نے سوچا اب انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کا فائدہ، لیکن کہتی مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یاد تھی، میں نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلفنی خیرا منہا. اے اللہ مجھے اس مصیبت میں اجر و ثواب بھی دے، صبر کی توفیق بھی دے، اور اس سے نعم البدل بھی عطا فرما. کہتی میں نے دل میں سوچا کہ ابو سلمہ کا نعم البدل کون ہوگا، کون ہو سکتا ہے، لیکن پورے ایمان اور یقین سے یہ دعا پڑھ لی. تو کہتی ابھی میری عدت گزری ہی تھی کہ آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے شادی کا پیغام آ گیا. تو کہتی ہے مجھے اللہ نے کائنات کا سردار عطا فرما دیا، پھر اس کا موازنہ ہی کوئی نہیں ہے نا. تو اس لیے ہمارے ناظرین کو بھی مشکلات ہر زندگی، ہر بندے کی زندگی میں، کوئی بندہ ایسا نہیں ملے گا جس کی زندگی میں کبھی مشکلات ہی نہ آئی ہو، جس کی زندگی میں مصیبت نہ آئی ہو، بیماریاں نہ آئی ہوں، تنگی نہ آئی ہو، پریشانی نہ آئی ہو، ایسا کوئی بندہ آپ کو دنیا میں نہیں ملے گا. تو جب مشکلات آ جائیں، پریشانیاں آ جائیں، تو فوری زبان سے اللہ کی رضا پر راضی ہونے کے لیے انا للہ و انا الیہ راجعون صبر کا اظہار کرے تو اللہ کی طرف سے بھی رحمتیں آنی. آج کے دور میں کل بھی ہم بات کر رہے تھے، خودکشی بہت بڑھ گئی ہے، لوگ تنگ آ جاتے ہیں، مصیبت آئی نہیں تو زندگی ختم کرنے کی باتیں کرنے لگتے ہیں. اور پھر ہمارا یہاں تو خیال ہے نا، لوگ غربت سے آ کر تنگ آ کر خودکشیاں کرتے ہیں. تو وہ ممالک جو ترقی یافتہ کہلاتے ہیں، جہاں دولت کی ریل پیل ہے، وہاں خودکشیوں کا ریٹ سب سے زیادہ ہے. ایسے ہی ہے. جاپان کے اندر ہر بڑی بلڈنگ کے اوپر والا منزل بند ہے، لوگ اوپر سے چھلانگیں مارتے ہیں، اور اربوں ڈالر سالانہ. مفتی صاحب جو ٹرین اسٹیشن ہوتا ہے وہاں پہ ٹرین کی جو پٹری ہے اس کے سامنے باقاعدہ بیریئرز لگا دیے گئے ہیں کہ لوگ وہاں پہ آ کے چھلانگ لگا کے انا للہ و انا الیہ راجعون. اربوں ڈالر وہ لوگ اس لیے خرچ کر رہے ہیں کہ خودکشی کو روکا جائے، لیکن ممکن نہیں ہے. تو یہ اسلام ہے جو ایسی تعلیمات دیتا ہے، جو صبر پر بندے کو آمادہ کرتا ہے، اس کو اخروی انعامات دکھا کر، بتلا کر حوصلے کی تلقین کرتا ہے، تو پھر حوصلہ آ بھی جاتا ہے. ابھی کل ایک نوجوان ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گئے، تو میرے دوست بتا رہے تھے کہ اس کے والد صاحب کو ایک بندے نے فون کیا کہ یہ بڑا افسوس ہوا. ان کا کہا کس بات کا افسوس بھائی، اللہ کا مال تھا اس نے واپس لے لیے، ہم اس کی رضا پر راضی ہیں. تو یہ کلمات ایک مومن بندے کی زبان سے نکل سکتے ہیں، ویسے ممکن نہیں ہے کہ جوان بیٹا ابھی جس کی شادی کو تھوڑا عرصہ ہوا ہے، وہ آنکھوں کے سامنے لاش پڑی ہو اور والد لوگوں کو کہہ رہا ہو کہ یار کوئی بات نہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، میرے مالک کا مال تھا اس نے لے لیا ہے. کمال نہیں. تو یہ حوصلہ، یہ جذبہ اور یہ ایمانی قوت اللہ جس کو عطا فرمائے اس کو ملتی ہے، ایسا ہی ہے، عام بندوں کے بس کا روگ نہیں ہے. اللہ اکبر. جزاک اللہ خیر، احسن اللہ علیکم. آگے چلتے ہیں، پروگرام کو بڑھاتے ہوئے آج کے وظیفہ کی طرف چلتے ہیں. جی تو آج کا وظیفہ کیا ہے ناظرین کو بتائیے. آج کا وظیفہ بھی بہت شاندار ہے، بہت شاندار ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز صحابہ سے کہا خذوا جنتکم، اپنا سیلف ڈیفنس فٹافٹ مضبوط کر لو، اسلحہ لے لو، ڈھال لے لو. تو صحابہ کرام ایک دم چونکے کہ اللہ کے نبی کوئی دشمن آ گیا ہے کہ اسلحہ پکڑ لیں، دفاع مضبوط کر لیں، ریڈی ہو جائیں. آپ نے فرمایا خذوا جنتکم من النار، جہنم کی آگ سے اپنا دفاع کر لو، اپنا دفاع مضبوط بنا لو، اپنا اسلحہ لے لو، اپنی دفاعی ڈھال لے لو. اللہ کے نبی وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ کلمات جہنم سے آگ سے بچنے کی ڈھال ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار کلمات اللہ کو بہت پیارے ہیں. تو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چار کلمات جو زندگی میں پڑھے پورے ایمان کے ساتھ، تسلی کے ساتھ، دل کے یقین کے ساتھ ہیں، کیا سبحان اللہ کہ میرے رب میں کوئی نقص نہیں ہے،
صحیح वल्हम्दुलिल्लाह, मैं रब का शुक्रगुजार हूँ, सारी तारीफ़ें उसकी हैं। जी वला इलाहा इल्लल्लाह, मेरे रब के अलावा कोई इबादत के लायक भी नहीं, वल्लाहु अकबर, और अल्लाह सबसे बड़ा है। सबसे बड़ा है यकीन। इस ईमान और यकीन के साथ ये कलिमात पढ़े हों तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारत है कि क़यामत वाले दिन जब ये बंदा आएगा ना, तो ये कलिमात मुक़द्दिमातुन, उसके आगे आगे भी होंगे डिफेंस के लिए जी कि जहन्नम की तरफ इसको कोई फरिश्ता ले जा नहीं सकता। वह मुखैरातुन, और इसके पीछे भी होंगे, वह मुजन्निबातुन, दाएं और बाएं भी होंगे। प्रोटोकॉल भी है और डिफेंस भी है, फरिश्तों को पीछे हटा रहे हैं कि नहीं भाई ये इसको आप नहीं ले जा सकते उधर। और एक में है कि मुंजियातुन, एक रिवायत में मुंजियात के लफ्ज़ है कि ये निजात कराने वाले हैं। सही। और फिर फरमाया फ़इन्नहुन्ना अलबाक़ियातुस सालिहात, ये वो कलिमात हैं जिनका सवाब बाकी रहने वाला है। तो ये है आज का वजीफ़ा। इन कलिमात को आप दिल की तसल्ली के लिए पढ़ें, जब परेशान हो तब पढ़ें, अल्लाह की रहमतें आनी शुरू हो जाएंगी। जी। हमारे नाज़रीन हमसे पूछते हैं जी बहुत परेशानियाँ हैं। सब यहाँ एक कॉलर हैं हमारे साथ, नरगिस साहिबा हैं लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। जी आप क्या पूछना चाहेंगी? मैं ये पूछना चाह रही हूँ, किसी के पास अगर किसी के पैसे पड़े हों, रकम कुछ पड़ी हो, तो वो बताए बगैर यूज़ कर ले और फिर सालों साल वापस भी ना लुटाए, तो इसमें थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। और दूसरी बात ये मैंने पूछनी थी कि मुझे नहीं, किसी को किसी ने पैसे दिए ज़कात के रमज़ान में, उसने जिसके लिए दिए थे उसको नहीं दिए, बल्कि उसको बताया भी नहीं और अपने पास रख के उसकी बेटी के जहेज की चीज़ खरीद ली और उसको पता भी नहीं अभी तक माँ को। तो क्या ऐसा करना दुरुस्त है? जी आपके दो सवाल आगे हैं, जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया पैगाम टीवी कॉल करने के लिए। जी पहला सवाल तो ये है कि अगर किसी ने अमानत के तौर पर पैसे रखवाए हैं जी, तो साल हर साल तक उसको वापस ही नहीं किया, इस्तेमाल भी कर लिए जी। तो अब सूरत हाल ये है कि या तो उस अमानत रखवाने वाले ने वापस मांगे ही नहीं है, उसको ज़रूरत ही पेश नहीं आई, उसने लिए ही नहीं है, फिर इन्होंने अपनी ज़ाती ज़रूरत में इस्तेमाल कर लिया इस इरादे के साथ कि मालिक जब मांगेगा उसको मैं लुटा दूंगा, फिर तो कोई अर्ज नहीं। ठीक। लेकिन तकवा बाज़ हमारे बुज़ुर्गों का, सलफ़ सालिहीन का ये भी है कि जो नोट जिस हालत में दिए थे वो उसी हालत में रखते थे। अगर कोई बंदा चेंज मांगता था ना, वो कहता नहीं चेंज भी नहीं, ये अमानत है, ये अमानत है कि वो जिस हालत में जिस किस्म के नोट थे वो ही रखे हुए हैं। सही। लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि आखिर इंसान है, ज़रूरत पड़ सकती है जी। और अगर आपको ये पता हो, कन्फर्म हो कि मालिक जब भी अपनी अमानत मांगेगा आप वापस लुटाने के काबिल होंगे, ठीक है, आपके पास वसाइल हैं, लेकिन इन नोटों की ज़रूरत पड़ गई है, तो आप उसको चेंज दे दें, इस्तेमाल कर लें, कर सकते हैं। सही। लेकिन इस शर्त पर कि अमानतदार की अमानत को बर वक्त वापस करें। ठीक। अगर उसने मांगी और आपने साल हर साल वापस नहीं की तो फिर तो ये तो बहुत बड़ा गुनाह है। ईमानदारी बहुत बड़ा वसफ़ है, मोमिन की खूबी है, तो इसको अदायगी करनी चाहिए बर वक्त। और अगर कई साल गुजर चुके हैं और उसके मांगने के बावजूद वापस नहीं कर रहे तो ये जुल्म है, ये तो बहुत बड़ा जुल्म है कि आप उसकी रकम को अपने ज़ाती इस्तेमाल में ले आएँ और आप वापस भी नहीं कर रहे, उसको वापस लुटाना चाहिए। सही। दूसरी बात उन्होंने कहा कि एक बंदे ने ज़कात दी है जी रमज़ान में किसी को देने के लिए, जी, तो उन्होंने उसको नहीं दी जी, तो उसकी रकम से कुछ चीज़ खरीद ली जहेज़ की कि उसकी बेटी को दूंगी जी, तो ये भी अपनी मनमानी है, दुरुस्त नहीं है। सही। अगर उस रकम देने वाले ने ये कहा था कि फ़लाँ गरीब को दे दो जी, तो आपको इसमें तसर्रुफ़ की इजाज़त नहीं थी, आप उसको दे देते। ठीक। आपकी ईमानदारी ये थी कि जैसे रकम पकड़ी थी उसको पकड़ा के आप सबकदोश हो जाते जी। अल्लाह के यहाँ भी अजर मिलता, सवाब मिलता। और अगर आप इतने सियाने बन गए हैं कि आपने कहा जी उसकी बेटी की शादी है तो उसको जहेज़ का कुछ सामान ले देते हैं जी, फिर भी गुजारा तो हो जाएगा, लेकिन औला और अफजल यही था कि उसको रकम दे देते। वो पता नहीं वो जहेज़ की वो चीज़ लेना चाहते था कि नहीं लेना चाहते थे, उनकी ज़रूरत कोई और होगी। सही। तो आपको जब मालिक ने कहा है कि रकम उस तक पहुँचाएँ तो फिर आपको रकम ही पहुँचानी चाहिए। जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम। हमारे साथ एक और कॉलर हैं। अस्सलामु अलैकुम। गालबन कॉल ड्रॉप हो गई है, तो आप फरमा रहे थे कि अमानत को उसकी जिस हैसियत में उसको पहुँचाने का हुक्म हुआ था वैसे ही पहुँचानी चाहिए। सही। और ये जो अपनी मर्ज़ी से जहेज़ की रकम और रकम से कुछ जहेज़ की चीज़ ख़रीद दी है, अब सूरत हाल ये है या तो उनकी ये ज़रूरत है या ज़रूरत नहीं है। अगर उनकी ज़रूरत है
تو پھر بھی چلو انشاءاللہ گزارا ہو جائے یعنی کئی مرتبہ جو آدمی جس کے پاس امانت ہوتی ہے کہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں فار ایگزامپل اکٹھے کیے ہوئے ہیں، کچھ لوگوں نے دے دیے ہیں اعتماد کے طور پہ، اب آدمی سمجھتا ہے کہ اب یہ میں ان کو اگر کیش دے دوں گا تو ہو سکتا ہے وہ ضائع کر دیں، جیسے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ 50,000 روپیہ دیا تو اگلے دن بہت بڑی LCD گھر میں لگا لی، یا جو بنیادی ضرورتیں ہیں وہ پھر بھی پوری نہیں ہوئی، تو وہ تصرف مال میں جو کرتے ہیں وہ ٹھیک نہیں کرتے. تو اس بنیاد کے اوپر اگر کوئی آدمی سمجھتا ہے کہ میں اگر اس کو واقعی شک ہو جی کہ یہ رقم ضائع کرے گا یا فضول خرچی کرے گا یا کسی حرام کام میں استعمال کرے گا، جی تو پھر اس کی بیٹی کے لیے یہ شادی پر اس کو تحفے کے طور پر چیز لے دے تاکہ ضائع نہ ہو، پھر یہ جذبہ بھی قابل قدر ہے. جزاک اللہ خیر، احسن اللہ علیکم. ناظرین یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا.